समंदर के राज। निज़ाम शमसी में मौजूद हमारी ज़मीन का ज़्यादातर हिस्सा पानी है। इस सियारे का 3/4 हिस्सा बड़े बड़े समंदरों ने घेर रखा है। सबसे पहले नंबर पर एटलांटिक ओशन है, जिसे बहरे ओकियानूस कहते हैं। दूसरे नंबर पर पैसिफिक ओशन है, जिसे बहरुल काहल कहते हैं। तीसरे नंबर पर सौदर्न ओशन आता है, जिसे बहरे जनूबी कहते हैं। और चौथे नंबर पर इंडियन ओशन, जिसे बहरे हिंद कहते हैं। 5वें नंबर पर आर्कटिक ओशन या बहरे आर्कटिक कहते हैं। जमीन पर पाई जाने वाली जिंदगी का 94% समंदर में पाया जाता है और समंदरी महलूक का 90% समंदर की पताल यानी तह में मौजूद है। इंसान ने जितना काम खला और खला में मौजूद सयारों और सितारों पर किया है, इतना वो शायद समंदर और उसके फर्श के बारे में तहकीक ना कर सका। कहा जाता है कि अब तक समंदर का सिर्फ 5% हिस्सा खंगाला जा सका है। समंदरों की औसत गहराई 2.5 मील यानी 13,200 फीट है। समंदर 3% नमकीन है यानी कि खारा है। इसका खारापन 34 से लेकर 36 ppt है, यानी 1000 हिस्सों में से 34 से 36 हिस्से नमकीन है, जबकि फ्रेश वाटर यानी ताज़ा पानी का खारापन 0 ppt होता है। रोशनी समंदर में 300 फीट गहराई से नीचे नहीं जा सकती और समंदर का वो एरिया जहां सूरज की रोशनी ना पहुंच सके उसे डीप सी या गहरा समंदर कहते हैं। समुद्री पानी में सोना यानी गोल्ड भी पाया जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया के समंदरों में 20 लाख टन सोने के ज़खायर मौजूद हैं। समंदरी हयात के माहिरीन के मुताबिक सिर्फ 2/3 समंदरी हयात का मुताला किया जा सका है और रिकॉर्ड में लाया जा सका है। अभी लाखों समंदरी हयात की इकसाम दरियाफ्त होना बाकी है। समंदर के अंदर बहते दरिया और गहरी झीलें भी मौजूद हैं। समंदर के अंदर केल्प जंगलात मौजूद हैं। ये जंगलात जमीन पर मौजूद सरसब्ज तरीन जंगलात का भरपूर मुकाबला करते हैं। केल्प, जो कि समुंदर के अंदर जंगलात का एक नाम है, के दरख्त योमिया 2 फीट से ज्यादा बढ़ते हैं। बाज़ औक़ात ये समंदर की तह से बढ़ते हुए समंदर की सतह तक आ जाते हैं। समंदर को दुनिया का सबसे बड़ा अजायब घर भी कहा जाता है। अगर आप ज़ेरे आब जाएं तो आपको इंसानों और जानवरों के मुर्दा अजसाम, हवाई जहाज़ों के ढांचे, तबाहशुदा बहरी जहाज़ नजर आएंगे और इनकी तादाद दुनिया में मौजूद अजायब घरों से ज़्यादा होगी। आपको ज़ेरे समंदर गुमशुदा शहर भी मिलेगा। ये शहर थोनिस या हीरासलो के 2000 साल कबल मिस्र में अपनी आबोताब से मौजूद था, लेकिन फिर दरिया नील की गहराइयों में उतरता चला गया और गुमशुदा शहर कहलाने लगा। समंदर का गहरा तरीन मुकाम मारियाना ट्रंच है। इसकी गहराई 36,000 फीट है। मारियाना ट्रंच अपने अंदर 30 एम्पायर स्टेट बिल्डिंग्स को समो सकती है, और वो भी एक के ऊपर दूसरी को रख कर। और आपकी इत्ला के लिए अर्ज है कि एम्पायर स्टेट बिल्डिंग 1250 फुट बुलंद होती है। ज़ेरे आब गहरी तरीन ह्यूमन डाइव यानी कि इंसानी गौता मारियाना ट्रंच में वकू पजीर हुआ। और ये कारनामा 1960 में जैक्वेस पेकार्ड और डॉन वॉलिश ने सरअंजाम दिया।
دنیا کی آتش فشانی کا 90% عمل سمندر کے اندر ہی ہوتا ہے۔ سمندری حیات کا آغاز 3 بلین سال یعنی کہ 30 کھرب سال پہلے ہوا، جبکہ زمینی حیات کا آغاز تقریباً 400 ملین یعنی 40 کروڑ سال پہلے ہوا۔ سمندر سے لیا گیا کلی بھر پانی اپنے اندر کروڑوں بیکٹیریا اور خربوں وائرس رکھتا ہے۔ اب تک کوئی بھی انسان غوطہ خوری کا لباس پہن کر سمندر کے اندر 200 فٹ کی گہرائی تک پہنچ سکا۔ معائنہ کیا سمندر کے اندر بلند ترین پہاڑ ہے۔ سمندر کی تہہ سے اس کی بلندی 33,400 فٹ ہے، جبکہ سمندر کے باہر یہ صرف 13,000 فٹ تک نظر آتا ہے۔ سمندر کے اندر پہاڑی سلسلہ دنیا کا سب سے بڑا پہاڑی سلسلہ ہے، لیکن یہ زمین پر موجود نہیں۔ یہ سارے کا سارا زیر آب ہے۔ زیر آب پہاڑی سلسلہ بحر اوقیانوس سے چلتا ہوا بحر الکاہل تک جاتا ہے اور وہاں سے بحر ہند تک پہنچتا ہے۔ یہ تقریباً 35,000 میل طویل ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ انسان نے چاند پر پہلے قدم رکھا اور سمندر کے پہاڑی سلسلے کی تہہ پر بعد میں پہنچا۔ نیل آرمسٹرانگ کی ٹیم نے چاند پر 1969 میں قدم رکھا، جبکہ سمندری پہاڑی سلسلے کی تہہ میں انسان 1973 میں پہنچا۔ سطح سمندر کا اوسط درجہ حرارت 17 سینٹی گریڈ یا 62.6 ڈگری فارنہائٹ ہے۔ ہوا کے مقابلے میں سمندر میں آواز زیادہ تیزی سے سفر کرتی ہے۔ یہ زیر آب 1435 میٹر پر سیکنڈ پر سفر طے کرتی ہے۔ یہ ہوا کے مقابلے میں 5 گنا تیز ہے۔ زیر آب بہتے دریاؤں اور جھیلوں کے علاوہ بھی عجیب و غریب قدرتی مظاہر موجود ہیں، جیسے کہ گرم پانی کے چشمے، ایسی چمنیاں جن میں سے مسلسل سلفیورک ایسڈ خارج ہوتا ہے، نمکین تالاب اور اسی طرح کی بہت سے عجائبات۔ بحر الکاہل دنیا کا سب سے بڑا سمندر ہے۔ یہ دنیا کے رقبے کا 1/3 ہے۔ اس کے اوپر تقریباً 25,000 جزیرے پائے جاتے ہیں۔ اگر خدا نخواستہ تمام گلیشیئر، آئس برگ آنن فانن پگھل جائیں تو سمندر کی سطح 262 فٹ تک بلند ہو جائے گی۔ نتیجتاً دنیا کے تمام ساحلی شہر سمندر میں ڈوب جائیں گے۔ آتش فشانی کا عمل سمندری زلزلے اور زیر آب لینڈ سلائیڈنگ خوفناک سونامی کا باعث بنتے ہیں، جیسا کہ بحر ہند میں سونامی نے 2004، چلی میں 2010 اور جاپان میں 2011 میں تباہی ڈال دی۔ سانس لینے کے عمل میں جو آکسیجن ہم استعمال کرتے ہیں اس کا آدھا حصہ سمندری جڑی بوٹیاں اور زیر آب پودے پیدا کرتے ہیں۔ 5 بڑے سمندروں میں بحر ہند سب سے گرم ہے۔ اس کی سطح کے پانی کا درجہ حرارت بعض اوقات 30 ڈگری تک بڑھ جاتا ہے۔ ریاست ہائے متحدہ امریکہ کے ٹوٹل رقبے کا آدھا سمندر کے اندر واقع ہے۔ دنیا کے تمام چھوٹے بڑے سمندروں کے بارے میں معلومات بہم پہنچانے کا بڑا ذریعہ سیٹلائٹ ہے، جو ریڈیو سگنلز کے ذریعے سے معلومات زمینی اسٹیشنز پر بھیجتے رہتے ہیں۔ آپ سن رہے تھے سمندر کے راز۔ سمندر کائنات کا ایک خوبصورت اور حسین ترین حصہ ہے، اور آخر میں سمندر کے بارے میں صرف یہ کہوں گا کہ انسان جو کہ سمندر کی تہوں تک چلا گیا اور جس نے خلا تسخیر کیے، یقیناً یہ سب کچھ اسی کے لیے بنایا گیا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ایک نیا پروگرام لے کے آپ کے لیے حاضر ہوں گے۔